خادم حسین بجلی بورڈ کا پورا ملک جام رکھو، پورا ملک جام کر دو، پورا ملک جام کر دو، پورا ملک جام کر دو۔ بیرون ممالک بھی مسلمان پاکستان میں سفارتخانہ نظار جا کے احتجاج کرن، پاکستان میں ہر روڈ بند کر دو، تمام کاروباری ادارے بند کر دو، تمام دفاتر بند کر دو، تمام کالج یونیورسٹیاں بند کر دو، وکلاء طور پر بائیکاٹ کرو سارے۔ آج شاید اپنے فوٹو میں بائیکاٹ کر کے میدان میں آ جاؤ، تاج دارے حق میں نہ بول دو۔ تجھے سلام، تجھے سلام، آواز تیری شان و شمشیر بن گئی، اے جانشین تارک و خالد، تجھے سلام۔